اللہ زندہ باد میرا کی حال ہونا میرے بارے چ بہت فکر مند تیرے کام چ نا میری ساری رات نیند نہیں آتی اپنے گھر سکھی ہو ماں پے سکھی رہتے ہیں تھوڑا چیر ہو گیا تو کیوں اپنے آپ کو سزا دے رہی ہے تلے جان جا رہے ہیں کہ بھارت پر کی عمر ہے کس طرح زندگی گزارے گی ہوں تو کچھ اگے نہیں سوچ رہا ایک بار ملتی ہے انہوں اس طرح نہیں گزار دیتا
Thank you.
ਠੀਕ ਆ ਭਾਈ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਸ਼ਾਦੀ ਦੀ ਤਰੀਕ ਤੈਅ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।